माह सफ़र के पहले इतवार के दिन जिस घर ये अमल किया जाए उस घर में पूरा साल हर किस्म की परेशानियां और बीमारियां दाखिल नहीं होती। अल्लाह तबारक ताला का नाजिल किया हुआ ऐसा इलाज जो हर मुसलमान कर सकता है और इस इलाज की बरकत से तमाम बीमारियां दूर हो जाती हैं। अल्लाह का नाजिल किया हुआ इलाज ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शजरे ममनुआ से कुछ खा लिया तो बाहुक्म खुदावंदी इनके जन्नती लिबास और ताज वगैरह सब उतार लिए गए। आदम अल्लाह ताला से बहुत शर्माए थे, तो अल्लाह ने फिर दो फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को माए इनकी एहलिया हवा के हमारे पड़ोस से अब दूर ले जाओ। गर्ज किया, इनके ताज जो लिबास वापस ले लिए गए और जब आदम इमलाए आला से इस भूख और गुर्बत की दुनिया में आए तो 100 साल घुटनों पर सर रख कर रोते गए और इतना रोए कि इनके आंसुओं से ज़मीन में कुछ घास भी उग आई और कसरत आंसुओं ने छोटी चट्टानों और पत्थर में सुराख भी कर दिया। चनाचा एक मर्तबा वहां से एक चील का गुजर हुआ जिसको सख्त प्यास लगी थी, तो इसने आदम के आंसू से बहने वाले चश्मे से पी लिया। तभी खुदावंद ने इस चील को गोयाई अता की और वो चील कहने लगी कि आदम, मैं 2000 साल से आपसे भी पहले इस दुनिया में हूँ और मैंने मशरक मगरब को घूमा है, पहाड़ों के झरनों, वादियों और समुद्रों के पानी से पानी पिया है, लेकिन इस पानी से ज्यादा शीरियाँ जायका कभी ना पिया। हजरत आदम बोले, ए चील, तू मुझे आरा दिला रही है, भला गुनाहगार के आंसुओं में कड़वाहट के सिवा क्या हो सकता है। तो चील ने कहा, मैं आर नहीं दिला रही, बल्कि मैंने हकीकतन वो जायका महसूस किया है और गुनाहगार बंदे के आंसू जो रब के आगे गुनाहों को याद करके निकलते हैं, इससे ज्यादा शीरियाँ पानी होते ही नहीं है। ये वाक़या इमाम इब्ने अबी अल दुनिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब अर-रिक्ता बकाहा में जिक्र किया है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में हर किसी के लिए रहमत बनकर आए हैं। इनकी रहमत कफ़ार मुस्लिमीन यहाँ तक कि बेज़बान जानवरों को भी आम थी। इसी रहमत और शफ़क़त और जानवरों पर प्यार का ये अदना सा वाक़या और नमूना है जिसका जिक्र सीरत निगारों ने किया है। नेज़ ये वाक़या हम यहाँ अल्लामा मकरेज़ी के हवाले से जिक्र करते हैं। मकाम अरूज से निकलने के बाद आपकी नज़र एक कुतिया पर पड़ी जो अपने बच्चों की हिफाजत की खातिर गुर्रा रही थी और इसके बच्चे इसके इर्द गिर्द पड़े हुए इसका दूध पी रहे थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जाइल बिन सरकार रज़ी अल्लाह ताला अनहो को हुक्म दिया कि इस कुतिया और इसके बच्चों की आड़ कर लो ताकि लश्कर वाले इसको रोंद ना डालें। एक बुढ़िया हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास से गुजरी। आप अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने में मसरूफ़ थे। वो खातून दौलत इस्लाम से माला माल थी। इसने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कश्ती के बारे में पूछा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला अन करीब तूफ़ान से कफ़ार को बर्बाद कर देगा और अहले ईमान इस कश्ती में बैठकर बच जाएंगे। इस बुढ़िया ने अर्ज़ किया, आप तूफ़ान के वक्त इससे भी बताएंगे ताकि वो भी कश्ती में बैठकर सैलाब से निजात पा ले। जब मुकर्रर वक्त आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम मखलूक को कश्ती में सवार करने में मसरूफ़ हो गए और इस बुढ़िया की बात भूल गए। वो आप अलैहिस्सलाम से दूर थी। फिर कुफार हलाक हो गए, मोमन नजहत पा गए, अहले ईमान कश्ती से बाहर आ गए। वो बुढ़िया आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, आपने तो कहा था कि अन करीब तूफ़ान आएगा, क्या तूफ़ान नहीं आया? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तूफ़ान आ चुका है और अल्लाह सुबहान ताला का अमर वाक़या हो चुका है। आप अलैहिस्सलाम ने बुढ़िया के मामले पर तअज्जुब किया। अल्लाह तबारक ताला ने इसे इसी के घर में बचा लिया है। वो कश्ती पर सवार भी नहीं हुई और इसने तूफ़ान देखा तक नहीं। अल्लाह तबारक ताला अपने मोमिन बंदों की हमायत हिफाजत इसी तरह करता है। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ किया कि या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे घर जाने की इजाज़त दीजिए। चनाचा घर आकर मैंने अपनी बीवी से कहा कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी हालत में देखा है कि सब्र ना हो सका। तुम्हारे पास खाने को कुछ है? बीवी ने कहा, मेरे पास कुछ जौ है और बकरी का एक बच्चा है। चनाचा मैंने बकरी का वो बच्चा ज़बह किया और बीवी ने जौ पी से यहाँ तक कि गोश्त को हमने पकने के लिए हंडिया में रख दिया। फिर मैंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आटा टूट चुका था, खमीर उठने लगा था,
ہانڈی چولہے پر تھی اور پکنے کے قریب تھی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مختصر سا خانہ ہے، آپ تشریف لے چلیں، یہ ایک دو آدمی آپ کے ساتھ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کتنا خانہ ہے؟ میں نے بتا دیا، اتنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا خاصا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ جب تک میں نہ آ جاؤں بیوی سے کہہ دو کہ نہ ہانڈی چولہے سے اتارے نہ روٹیاں تندور میں لگائے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ میں اعلان فرمایا کہ جابر کی طرف سے دعوت ہے، سب چلو۔ ادھر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر بیوی کے پاس پہنچے اور کم کھانا اور زیادہ مہمان آنے کی وجہ سے شرم کے مارے کہا کہ تیرا بھلا ہو، حضور پاک تو مہاجرین اور انصار سب کو ساتھ لے لا کر آ رہے ہیں۔ بیوی نے حضرت جابر سے پوچھا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تم سے کھانے کے متعلق پوچھ لیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، پوچھ تو لیا تھا۔ اس سے ان کو اطمینان ہو گیا کہ پھر آپ اپنے اور اللہ کے اعتماد پر لے کر آ رہے ہیں۔ آپ نے صحابہ سے فرمایا، اندر چلو اور رش نہ کرو۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روٹیاں توڑنے لگے اور ان پر بوٹیاں رکھنے لگے اور ہانڈی سے گوشت اور تندور سے روٹی لے کر ان کو ڈھک دیتے۔ اسی طرح برابر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روٹی کے ٹکڑے کر کے دیتے رہے اور ہانڈی میں سے چمچہ بھر بھر کر لاتے رہے، یہاں تک کہ سب آسودہ شکم سیر ہو گئے اور کھانا کچھ بچ بھی گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جابر کی بیوی سے فرمایا، یہ تم خود بھی کھاؤ اور محلے پڑوس میں بھی ہدیہ بھیجو، اس لیے کہ لوگوں کو بھوک لاحق ہے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک تعالیٰ کا نازل کیا ہوا جو علاج امت کو بتایا، وہ ایک عافیت کی دعا ہے جس میں اس دنیا اور آخرت کی تمام مشکلات اور بیماریوں کا حل موجود ہے۔ حدیث کی شرح کرنے والے محدثین بیان کرتے ہیں کہ اس دعا میں اس دنیا میں موجود تمام بیماریوں کا علاج پوشیدہ ہے۔ یہ ایسی جامع دعا ہے کہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہر بیماری، ہر پریشانی، ہر مصیبت اور ہر تنگ دستی سے نجات اور حفاظت کی دعا ہے۔ نبی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیں جو میں اللہ سے مانگوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے عافیت طلب کرو۔ میں کچھ دن رک کر پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور گزارش کی کہ یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیں جو میں اللہ سے مانگوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے عباس، اے اللہ کے رسول کے چچا، اللہ سے دنیا اور آخرت کی عافیت مانگو۔ اللہ سے عافیت مانگنے والی وہ دعا یہ ہے، اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ، یعنی اے اللہ، میں آپ سے دنیا اور آخرت کی عافیت طلب کرتا ہوں۔ نہایت ہی مختصر سے الفاظ ہیں، ان الفاظ کے ساتھ اس دعا کو یاد کر لینا چاہیے، اور اگر عربی الفاظ یاد نہ ہوں تو اردو میں یہ دعا ضرور مانگ لیا کریں، کیونکہ یہ دعا اللہ رب العزت کو بڑی پسند ہے۔ فرمایا گیا ہے کہ دنیا اور آخرت کی عافیت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ جو بندہ یہ دعا مانگنے کا اپنا معمول بنا لیتا ہے تو اللہ پاک اس کی دنیا اور آخرت دونوں ہی بہترین فرما دیتا ہے، یعنی اس کے لیے اس دنیا میں بھی عافیت، سکون اور اطمینان والی زندگی، اور آخرت میں بھی اسے عافیت نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ شاہراہ بخاری حضرت امام حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتے کو ذکر کیا ہے کہ جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن کو کاٹ کھایا۔ ایک دن عیسائیوں کے بڑے پادریوں کی ایک جماعت منگولوں کی ایک تقریب میں شرکت کے لیے روانہ ہوئی جو ایک منگول شہزادے کی عیسائیت قبول کرنے پر منعقد کی گئی تھی۔ اس تقریب میں ایک عیسائی مبلغ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گالی بکی۔ قریب ایک شکاری کتا بدھا ہوا تھا جو اس کی طرف سے گالی بکنے پر چھلانگیں مارنے لگا اور زوردار جھٹکے دے کر رسی نکال لی اور اس بدبخت پر ٹوٹ پڑا اور اس کو کاٹ لیا۔ لوگوں نے آگے بڑھ کر اس کتے کو قابو کیا اور پیچھے ہٹایا۔ تقریب میں موجود بعض لوگوں نے کہا کہ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف تمہاری گفتگو کی وجہ سے ہوا ہے۔
اس گستاخ نے کہا بالکل نہیں، بلکہ یہ خوددار کتا ہے۔ جب اس نے بات چیت کے دوران مجھے دیکھا کہ میں بار بار ہاتھ اٹھا رہا ہوں، اس نے سمجھا کہ میں اس کو مارنے کے لیے ہاتھ اٹھا رہا ہوں، تو اس نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ یہ کہہ کر اس بدبخت نے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پھر گالی بکی۔ اس بار کتے نے رسی کاٹ دی اور سیدھا اس ملعون پر چھلانگ لگا کر اس کی منحوس گردن کو دبوچ لیا اور وہ فوراً ہلاک ہو گیا۔ اس واقعے کو دیکھ کر 40,000 منگولوں نے اسلام قبول کیا، اور امام الزاوی نے اس قصے کو صحیح اسناد کے ساتھ معجم الشوق میں نقل کیا ہے۔ اس واقعے کے عینی شاہد جمال الدین نے کہا کہ اللہ کی قسم کتے نے میری آنکھوں کے سامنے اس ملعون گستاخ کو کاٹا اور اس کی گردن کو دبوچا، جس سے وہ ہلاک ہو گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں دنیا اور آخرت کی عافیت نصیب فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقی اطاعت و فرما برداری نصیب فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ عظیم میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین گرامی، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر کیجیے، اور مزید اسی طرح کی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے مانی وظائف آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔